عزیز حضرات بیزت زمیر احمد خان صاحب کی جانب سے ہمارے کرناٹک کے چیف منسٹر سدرامیا جی کی دلکشی کر رہے ہیں استقبال کرتا ہوں اہلن و سہلن مرحبا کہتے ہوئے وقت کافی عید الضحیٰ کی دو رکعت واجب نماز پڑھتا ہوں میں دینے کے واسطے تیار رہے اسی طرح ہم